بھیڑیوں نے بکریوں کے حق میں جلوس نکالا کہ بکریوں کو آزادی دو، بکریوں کے حقوق مارے جا رہے ہیں، انہیں گھروں میں قید کر رکھا گیا ہے۔ ایک بکری نے جب یہ آواز سنی تو دوسری بکریوں سے کہا، سنو سنو، ہمارے حق میں جلوس نکالے جا رہے ہیں، چلو ہم بھی نکلتے ہیں اور اپنے حقوق کی آواز اٹھاتے ہیں۔ ایک بوڑھی بکری بولی، بیٹی ہوش کے ناخن لو، یہ بھیڑیے ہمارے دشمن ہیں، ان کی باتوں میں مت آؤ۔ مگر نوجوان بکریوں نے اس کی بات نہ مانی کہ جی آپ کا زمانہ اور تھا، یہ جدید دور ہے، اب کسی کے حقوق نہیں چھین سکتے، یہ بھیڑیے نے ہمارے دشمن کیسے، یہ تو ہمارے حقوق کی بات کر رہے ہیں۔ بوڑھی بکری سن کر بولی، بیٹا بیٹا، یہ تمہیں برباد کرنا چاہتے ہیں، ابھی تم محفوظ ہو، اگر ان کی باتوں میں آ گئی تو یہ تمہیں چیر پھاڑ کر رکھ دیں گے۔ بوڑھی بکری کی یہ بات سن کر جوان بکری غصے میں آ گئی اور کہنے لگی، کیا ماں تم تو بوڑھی ہو چکی، اب ہمیں ہماری زندگی جینے دو، تمہیں کیا پتا آزادی کیا ہوتی ہے؟ باہر خوبصورت کھیت ہوں گے، ہرے بھرے باغ ہوں گے، ہر طرف ہریالی ہوگی، خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، تم اپنی نصیحت اپنے پاس رکھو، اب ہم مزید یہ قید برداشت نہیں کر سکتے۔ یہ سب کہہ کر آزادی آزادی کی نعرے لگانے لگی اور بھوک ہڑتال کر دی۔ ریوڑ کے مالک نے جب یہ صورتحال دیکھی تو مجبوراً انہوں نے کھول کر آزاد کر دیا۔ بکریاں بہت خوش ہوئیں اور نعرے لگاتی چھلانگی مارتی نکل بھاگیں۔ مگر یہ کیا، بھیڑیوں نے تو ان پر حملہ کر دیا اور معصوم بکریوں کو چیر پھاڑ کر رکھ دیا۔ آج عورتوں کے حقوق کی بات کرنے والے در حقیقت عورتوں تک پہنچنے کی آزادی چاہ رہے ہیں، یہ ان معصوموں کے خون کے پیاسے ہیں، انہیں عورتوں کے حقوق کی نہیں اپنی غلیظ پیاس کی فکر ہے، کاش کہ کوئی سمجھے۔ اور اگر آپ عورت کی آزادی کے خلاف ہیں تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو شیئر کریں، شیئر کر کے یہ ثابت کریں کہ ہم عورتوں کی، خواتین کی، ان سب ماؤں بہنوں کی ہم قدر کرتے ہیں، ان کو عزت دیتے ہیں، ان کو اس طرح کھلے عام استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ اس ویڈیو کو شیئر کر کے یہ ثابت کریں کہ آپ بھی عورت کی آزادی کے خلاف ہیں اور ان کی عزت و نفس کا بھرپور دفاع کریں گے۔ اللہ آپ کا حافظ و ناصر ہو۔ آمین۔